Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim daiman abadan ala habibi. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم نے 27واں پارہ پڑھا ہے کل 26واں پڑھا تھا تو ہم جو تفسیر ہے وہ تو جے ٹی آر میڈیا پہ جامع الرشید کے اس سے جو ہے نا وہ خلاصہ تو وہاں سے چل رہا ہے یہاں پر میں کوشش کرتا ہوں منتخب آیاتوں منتخب مضامین قرآن مجید نے پچھلی قوموں کے جو واقعات بیان کیے ہیں ان میں فرعون کا واقعہ بہت تفصیل سے بیان کیا حضرت موسیٰ اور فرعون اسی طرح قرآن نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کو بیان کیا لوط علیہ السلام کے واقعے کو یہ سب ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں تفصیل سے تو نہیں یعنی اس میں تو قرآن میں اور بھی زیادہ تفصیل ہے لیکن جو بنیادی حصہ ہے وہ آ چکا ہے اسی طرح قرآن مجید نے موسیٰ علیہ السلام اور قارون کا واقعہ بھی بیان کیا اور قوم عاد اور قوم ثمود کا واقعہ بھی بہت اہتمام سے قرآن نے بیان کیا ہے اور اصحاب مدین یہ تین واقعات ایسے ہیں جو ہمارے رہ گئے ہیں تو آج میں تھوڑا سا قارون کا واقعہ اور اس سے ملنے والے اسباق بیان کروں گا پھر انشاءاللہ ہم وقت ملا تو دوسرے واقعات کی طرف بنی اسرائیل میں کچھ لوگ مالدار بھی تھے جن میں ایک قارون بھی تھا ان قارون کان من قوم موسیٰ فرمایا قارون موسیٰ کی قوم میں سے تھا اللہ نے اس کو بہت زیادہ دولت دی تھی وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ اس کو اللہ نے خزانے جو دیے تھے اتنے دیے تھے کہ خزانوں کی چابیاں جانور لاد کے چلا کرتے تھے پہلے زمانے میں بینک تو ہوتے نہیں تھے نا تو ہر آدمی نے اپنے خزانوں کے لیے خود ہی جگہ بنائی ہوئی ہوتی تھی اور اس زمانے میں خزانہ کرنسی کو نہیں کہتے تھے کرنسی کی صورت میں نہیں یہ تو کاغذ کے نوٹ ہیں جب حکومت کہہ دے کہ کل عدم تو یہ 5000 کا نوٹ چائے میں ڈبو کے کھانے کے کام بھی نہیں آئے گا اس سے اچھا وہ پاپا ہوگا جو گھر میں رکھا ہوا ہے یہ تو ایک فرضی چیز ہے نا سونے اور چاندی کے سکے وہ ہوتے تھے اصل خزانہ تو اس کی جو خزانے تھے اس کی چابیاں کیا ہوتی تھیں ایک جماعت لے کے چلا کرتی تھی اتنے بڑے بڑے چابیاں اس کی جی بھائی اچھا اچھا وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ تو نتیجہ کیا نکلا کہ جب دولت آتی ہے تو شہرت بھی ہوتی ہے اور خادم بھی ہوتے ہیں پھر جہاں چلتے ہیں تو اکیلے تو چلتے نہیں ہیں دائیں بائیں پروٹوکول بھی ہوتا ہے تو قارون کو یہ عزت ہضم نہیں ہوئی دیکھو بہت کم لوگوں کو پیسہ راس آتا ہے اور عزت بھی بہت کم لوگوں کو راس آتی ہے عزت ملتی ہے تو اپنی اوقات انسان بھول جاتا ہے پیسہ ملتا ہے تو اپنی اوقات بھول جاتا ہے تو قارون بھی کیا ہوا جب پیسہ آیا تو اوقات بھول گیا تو جو قارون کی قوم میں نیک لوگ تھے انہوں نے قارون سے کہا لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین اتراؤ مت اللہ اترانے والے کو پسند نہیں کرتا تواضع کرو بھئی یہ کس کی دین ہے اللہ کی اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب بھی کوئی نعمت ملتی ہے تو نسبت کدھر کرنی چاہیے دیکھو تواضع کا مطلب یہ تواضع اور احساس کمتری میں کیا فرق ہے تواضع اور بعض لوگ کہتے ہیں تواضع اس کا نام ہے کہ آپ کو اللہ نے کوئی نعمت دی ہو آپ کہیں نہیں میں تو بالکل فارغ ہوں میرے پاس کہاں
خاکسار ہیں مجھے کہاں. اگر میں نے کہہ دیا کہ ہاں یہ میرے پاس, مجھے یہ میرے پاس یہ کوالٹی ہے, نعمت ہے, تو کہیں تکبر نہ ہو جائے. لوگ کرتے ہیں نا, اس کو تکبر نہیں کہتے. اگر آپ کے پاس نعمت ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اللہ نے مجھے کوئی صلاحیت دی ہے, تو یہ توازو نہیں ہے, یہ احساس کمتری ہے, جس کی وجہ سے آپ کبھی بھی ترقی. انسان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میرے اندر کیا خصوصیات ہیں, کیا کوالٹیز ہیں اور کیا برائیاں ہیں, تاکہ برائیوں سے بچنے کی کوشش کرے اور اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھائے. وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گسوں میں, اسے کیا خبر کہ کیا ہے راہ و رسم شاہ بازی. شاہین کا جو بچہ تھا نا انڈا, وہ کہیں گدھوں کے گھونسلے میں چلا گیا. گدھ جانتے ہیں, وہ جو مردار کھاتا ہے, اس کی شکل بھی بڑی مکروسی ہوتی ہے, سر کے وہاں بال اڑے ہوئے ہوتے ہیں, اس کے پیچھے کے گدی کے مردے نکال نکال کے کھاتا ہے وہ. اور شاہین بڑا خاندانی جانور ہے, اس کی شکل بھی خوبصورت. اللہ نے جانوروں کو جو جیسے کام دیے نا, اسی حساب سے ان کی شکل بھی بنائی ہے. یہ بھی اس کی علامت ہے کہ یہ کائنات اتفاق سے وجود میں نہیں آئی, اس کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ڈیزائن کیا گیا ہے. شیر کی شکل بھی کیسی ہے, شیروں والی, اور گیدڑ سالا حرکتیں جیسی گیدڑوں والی, تو منہ بھی گیدڑوں والا ہے اس کا. کتے کی شکل بھی کیسی ہوتی ہے, کتے جیسی ہوتی ہے. تو ہر جانور کو نا اسی حساب سے بنایا. لوگ کہتے ہیں نا کتے کو کتا کیوں کہتے ہیں, تمہیں حرکتیں کتے جیسی ہیں اس کی. کتے کو کتا کیوں کہا جاتا ہے, حرکتیں کتے جیسی ہوتی ہیں. تو شاہین جو ہے وہ بڑا خوبصورت جانور ہے, شکار کر کے کھاتا ہے, اور اس کے شکار کا اسٹائل اور انداز بڑا خوبصورت ہوتا ہے. کبھی دیکھیں آپ, اس پہ سرچ کریں یوٹیوب پہ. تو اب وہ جو اس کا انڈا تھا نا شاہین کا, اس کی مادہ کا انڈا, وہ کہیں گدھوں کے گھونسلے میں رہ گیا. اب وہ بڑا ہوا تو اس کو یہ پتہ ہی نہیں کہ میں کیا ہوں, شاہین ہوں. حرکتیں اس نے گدھوں جیسی شروع کر دی, وہی کھٹیا حرکتیں, مردار کھانا, مردے سونگنا, جا جا کے کبھی جھپٹنا پلٹنا اور شکار کرنا اور عقابی نگاہیں ڈالنا. یہ چیزیں کیا ہوا, دیکھتا بھی ایسے ٹیڑھی آنکھوں سے تھا. عقاب تو ایسے دیکھتا ہے نا, ایسے دیکھا, وہ عقاب کی آنکھیں بہت تیز ہوتی ہیں. شاہین کی, شکرے کی, یہ جو جانور ہیں نا, یہ ان کی بڑی تیز آنکھیں ہوتی ہیں. تو اس پہ علامہ اقبال نے بڑا پیارا شعر کہا ہے, وہ فریب خوردہ شاہین, وہ شاہین جو بیچارہ فریب میں آ گیا ہو, دھوکے میں آ گیا ہو, جو پلا ہو کرگسوں میں, کرگس کہتے ہیں گدھ کو, اسے کیا خبر کہ کیا ہے, کیا ہے راہ و رسم شہباز جو ہے نا, اس کے طور طریق کیا ہوتے ہیں, اس کا لائف اسٹائل کیا ہوتا ہے. اس شاہین کو بیچارے کو کیا پتا جو گدھوں میں رہا ہو. تو جو شاہین گدھوں میں رہا اور اس کو اپنی کوالٹیز کا علم نہیں ہے, تو ہم یہ نہیں کہیں گے اس میں اتنی توازو ہے کہ یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ میں شاہین ہوں. یہ ہر وقت خاکسار گدھوں کی طرح کس پہ جاتا ہے, کبھی جھپٹنے کی پلٹنے کی کوشش نہیں کرتا. تو یہ توازو نہیں ہے, یہ احساس ہے, بولو بھائی, کمتری, اپنی صلاحیتوں کا احساس ہی نہیں ہے. جب صلاحیت کا احساس ہی نہیں ہوتا تو آپ اور زیادہ دبتے چلے جاتے ہیں. تو اس لیے انسان کو اپنی صلاحیتوں کا علم ہونا چاہیے. بڑی صلاحیتیں دی اللہ نے انسان کو, آپ کے پاس ایک صلاحیت نہیں ہے تو کوئی دوسری ہوگی. تبھی تو میں والدین سے کہتا ہوں, اپنے بچوں کو گن پوائنٹ پہ ایک ہی چیز پہ مجبور نہ کیا کرو. تو ڈاکٹر ہی بنے گا, تیرا باپ ڈاکٹر تھا تو تو کیا بنے گا, ڈاکٹر بنے گا. بھائی اس میں نہیں ہے صلاحیت, اس کو ایسا فورس کر کر کے وہ پنچر والا بن گیا بعد میں جا کے, ٹھیک ہے, وہ کہیں کبھی نہیں رہا. حالانکہ اس میں کسی اور چیز کی صلاحیت تھی, مگر آپ وہ نہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا رہا. پنچر کی دکان کھول کے جائز کام ہے, پنچر کی دکان کوئی بری کام برا کام نہیں ہے, لیکن جو والدین بنانا چاہتے تھے وہ تو نہیں بنانا, بن گیا گیا وہ. اور اگر ڈاکٹر بن بھی گیا تو لوگوں کو مارے گا وہ, کیونکہ جس چیز کی آپ میں صلاحیت نہیں ہوتی, آپ اگر وہ بن جائیں تو کیا کرتے ہیں. بن تو سب کچھ, ہمارے ملک میں ہر آدمی سب کچھ بن جاتا ہے. جب لوگ مفتی بن سکتے ہیں بغیر علم کے اور محقق بن سکتے ہیں, تو ڈاکٹر انجینئر کس کھیت کی مولی ہے بھائی, محقق بنے ہوئے لوگ. تو
اس لیے اپنی صلاحیتوں کا علم نہ ہونا یہ کیا ہے؟ احساس کمتری. لیکن آپ میں کوئی صلاحیت ہے نہیں اور آپ خامخم اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ میرے اندر یہ چیز ہے, اس کو کہتے ہیں خود پسندی. عجب نہیں آ رہی یار, بعض لوگوں کو میری فنٹر گیری بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. کیا کہہ سکتے ہیں؟ فنٹر گیری. ٹھیک ہے نا, یہ بھی بہت سے لوگ ہوتے ہیں خود پسندی میں مبتلا ہیں, ہم چما دیگرے نہیں, ہم جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں. بھائی جتنے ہو اتنا ہی رہو, اس سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو. یہ باطن کی برائیاں ہیں, دل کی برائیاں ہیں جو انسان کو تباہ کر دیتی ہیں. تو جو صلاحیت ہے اس کا علم ہو, مگر اس صلاحیت کو اپنا کمال اگر سمجھنا شروع کر دیا تو یہ تکبر ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. یعنی یہ سمجھنا شروع کر دیا میرا کمال ہے, آپ کا کمال نہیں ہے, یہ صلاحیت گاڈ گفٹڈ ہے, اللہ کی طرف سے آپ کو گفٹ میں ملی ہے, بلکہ بھیک میں ملی ہے. گفٹ تو اپنے جیسوں کو دیا جاتا ہے, ہم تو کیا ہیں؟ بیکاری. بیکاری بھیک پہ فخر, ابے بول لو بھائی, بھیک پہ فخر تھوڑی کرتا ہے. اگر اللہ نے کسی کو اچھی آواز دی, کسی کو ذہن اچھا دیا, کسی کو شکل اچھی دی, کسی کو طاقت بہت زیادہ دے دی, کسی کو دولت بہت زیادہ دے دی, تو مانے کہ اللہ نے دیا ہے مجھے, نہیں مانے گا تو ناشکری ہوگی. احساس کمتری بھی ہے, ناشکری بھی ہے. مانے مگر یہ کہے کہ کس کا کمال ہے؟ اللہ کا. لہذا جب یہ اقرار کرے گا اور دل میں بھی سوچے گا تو اترائے گا نہیں, کیونکہ انسان اپنی چیزوں پہ اتراتا ہے, جو بھیک میں ملی ہوئی ہوں اس پہ اتراتا نہیں. اس کی مثال دیتا ہوں, دیکھو ایک جی نہیں, کل میں نہیں ہوں گا, دنیا میں انشاءاللہ ہوں گا یہاں. اچھا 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 ٹھیک ہے جی, کل بروز پیر مور خر گیا رجن, پھر اعلان کرتا ہوں آخر میں. تو اس کی مثال ایسے, جیسے کوئی بھکاری تھا دھوتی بنیان میں آپ کے گھر آیا, پھٹے ہوئے کپڑے, بیچارے کو نہانے کے لیے پانی بھی نہیں اس کے پاس, بدبو جسم میں آ رہی ہے, نہ کھانے کو روٹی, نہ پہننے کو کپڑا, نہ سواری, کچھ بھی نہیں. آپ تھے بہت بڑے سیٹھ, تو آپ نے کیا کیا؟ اس بھکاری پہ ترس کھایا, اس کو پہلے تو واش روم لے گئے, اس کی سروس کروائی. آپ اتنا میلا ہو چکا تھا کہ دھونے سے کام نہیں چلا, اس کی باقاعدہ سروس کروائی, ڈیٹول سے تیزاب سے دھویا آپ نے اس کو, ٹھیک ہے نا, میل نکلا اس کے اندر سے. پھر آپ نے اس کو تھری پیس سوٹ پہنایا, ٹائی تھری پیس سوٹ, پوری صفائی کی اس کی, اسپرے کیا اس کے اوپر خوشبو کا, پھر آپ نے اس کو اچھا مرغن سا کھانا کھلایا, اس کی جیب میں آپ نے نوٹوں کی گڈی ڈال دی, اسے اچھی سی آپ نے گاڑی دی, تو وہ شرم سے گڑا جائے گا نا, ہے؟ یا ان چیزوں کے بعد وہاں کھڑے ہو کر یوں یوں کرنا شروع کر دے گا اور ایسے ایسے اپنا سینہ کرنا شروع کر دے گا, اور گاڑی والے کیا ہے بھائی, کون ہو, کس سے ملنے آئے ہو, جانتے نہیں ہو میں کون ہوں, ایسا کرے گا وہ. باہر نکلے گا اتنی شرم سے, گاڑی میں بیٹھے گا, یار میں کہاں اور یہ سوٹ کہاں, یہ گاڑی کہاں, میں تو رکشے کے بھی قابل نہیں ہوں, اور مجھے اس سیٹھ نے کیا کیا میرے لیے. محلے میں بھی جائے گا تو بڑا عاجزی انکساری کے ساتھ, تاکہ لوگ دیکھ کے یہ نہ بولیں ابے تجھے, ہم تجھے جانتے ہیں کہ تو کیا تھا, ٹھیک ہے نا, آج بڑا اکڑ رہا ہے, میں تجھے پتا ہے, یہ تو فلاں نے بھیک دے دی تجھے تو تو گاڑی میں جا رہا ہے. تو ہمیشہ گاڑی چلائے گا تو اکڑ کے, یہ نہیں کہ رکشے والوں کو اوورٹیک کرتا ہوا گزرے, کہ تم پیچھے رہو, موٹر سائیکل والوں کو سائڈیں مارتا ہوا گزرے اور ہر ایک کو اپنی گاڑیاں دکھائے, وہ دیکھو میری گاڑی, میرا جو ہے وہ, بار بار نوٹوں کی گڈی دکھائے, اور دکھانے سے مقصد کیا ہو؟ غریبوں کی توہین. وہ شرم سے گڑا رہے گا, جو بھی کہے گا ماشاء اللہ, کہے گا بھائی میں تو, تمہیں پتہ ہے میں کیا ہوں, میری اوقات کیا, مجھے تو وہ سیٹھ صاحب ہیں انہوں نے یہ دے دیا. اگر آپ زیادہ اکڑو گے تو آپ کو ڈر کیا ہوگا کہ سیٹھ صاحب یہ چیزیں واپس نہیں کہ میں نے تجھے دیا ہے اور تو نے محلے کا دادا بن گیا ہے اور ہمیں ہی میاؤں کرنا شروع کر دیا. آپ اسی سیٹھ کو ہی میاؤں کر رہے ہو بعد میں آ کے, کون ہے بے تو, تو سیٹھ بولے گا یہ پاجامہ اتار, بولے گا نا, یہ تو نے پاجامہ پہنا ہوا ہے نا, یہ اتار چل شابش. تو اسی طرح بالکل اللہ کا معاملہ ہے.
اللہ کہتے ہیں میری نعمتیں حاصل کرو، ان کو استعمال بھی کرو، اکڑو نہیں، غریبوں کی توہین مت کرو، گاڑی والا رکشے والے کو حقیر مت سمجھے، رکشے والا پیدل والے کو حقیر مت سمجھے، لوگوں سے یہ نہ کہو میرا کمال، اے میرا کمال، بولو کس کی دین؟ اللہ کی دین۔ شکر گزار بنو، شکر سے انسان میں اور عاجزی پیدا ہوتی ہے، اور تکبر سے انسان میں اکڑ پیدا ہوتی ہے، فرعونیت پیدا ہوتی ہے۔ سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو قارون میں بھی ٹیکنیکل فالٹ ہو گیا تھا کہ اس کے پاس جب پیسہ آیا تو اپنی اوقات کو بھول گیا۔ اللہ بھی جب ہم، یہ تو سب اللہ دے رہا ہے نا، اور ہم بھی اپنی اوقات کو بھول جاتے ہیں۔ ہماری اوقات کیا ہے؟ ایک بزرگ تھے، ان سے کسی وقت کے متکبر نے کہا کہ تو مجھے جانتا نہیں ہے میں کون ہوں۔ بزرگ کے سامنے اس نے کیا کہا کہ آپ کس سے بات کر رہے ہو، آپ کو پتہ نہیں ہے میں کون ہوں؟ تو ان بزرگ نے کہا میں تیرا ماضی بھی جانتا ہوں، تیرا حال بھی جانتا ہوں، اور تیرا فیوچر بھی، مستقبل بھی جانتا ہوں۔ وہ بڑا حیران ہوا کہ اس کو تو میرے بارے میں ساری معلومات ہیں، پھر یہ ایسے مجھ سے ایسے کیوں بات کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بتا میرا ماضی کیا ہے۔ اس کا خیال تھا یہ بتائیں گے تو بہت بڑے وڈیرے کا بیٹا ہے، سردار کا بیٹا ہے، یہ تیرا ماضی ہے، حال یہ کہ تو خود سردار ہے، مستقبل یہ کہ اگلے الیکشن میں تو ہی صدر بننے والا ہے۔ تو اس کا خیال تھا کہ یہ میرا ماضی اور حال اور مستقبل بتایا جائے گا۔ آواز آ رہی ہے سب لوگوں کو؟ تو اس نے کیا بتایا ان بزرگ نے، ان کا تیرا ماضی ہے کہ تو پانی کا ایک گندا اور غلیظ قطرہ تھا، کپڑوں پہ لگ جائے تو دھوئے بغیر نماز نہ ہو، جسم سے نکلے تو غسل کیے بغیر طہارت حاصل نہ ہو، وہ غلیظ چیز تھی جس سے اللہ نے تجھے بنایا، اور حال یہ ہے کہ تیرے پیٹ میں ابھی بھی کئی کلو گندگی بھری ہوئی ہے، ذرا سی ہوا خارج ہو، گندگی نہ نکلے، صرف وہاں ہوا جو پاس ہو کے آئے گی نا وہی اگر نکل آئے تو لوگ اپنی ناک کو پکڑ کے بھاگ جائیں گے یہاں سے۔ ہر وقت پیٹ میں گندگی لے کے تو کیا کرتا ہے؟ گھومتا ہے 24 گھنٹے۔ اور تیرا مستقبل یہ ہے کہ ادھر تیری روح نکلی اور ادھر تیرے جسم میں سڑاند پیدا ہونا شروع، پھول کے پھٹ کے کیڑے پڑ جائیں گے۔ اس زمانے کے لوگ بڑے نرم دل ہوتے تھے، فوراً وہ توبہ کر لی اس نے، اس نے کہا آپ نے بالکل صحیح کہا۔ اصل تو یہ ہے، ماضی بھی گندا، حال بھی گندا، اور مستقبل تو بہت ہی گندا۔ تو یہ انسان اپنی اوقات بھولتا ہے اور پھر کیا کرتا ہے وہ، میں اکڑ، غریبوں کو جو اپنے سے کم تر لوگ ہیں ان سے تمیز سے بات کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ یہ بہت غضب والی بات ہے۔ تو فرعون صاحب بھی، قارون بھی اپنی اوقات بھولے۔ جب بھی انسان اپنی اوقات بھولے نا تو واش روم میں سوچنا چاہیے کہ ہماری اوقات ہے کیا، کتنی گندگی، کتنے عیب اللہ نے انسان کے ساتھ لگا دیے۔ اس لیے انسان، ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ تکبر ہمیشہ احمق اور بے وقوف آدمی میں ہوتا ہے، عقل مند کبھی بھی متکبر نہیں ہوگا، ہمیشہ یہ احمقوں اور بے وقوفوں کا کام ہے۔ عقل مند کو پتا ہوتا ہے کہ ہماری حیثیت کیا ہے، 2 منٹ لگتے ہیں عزت جانے میں بھی، دولت جانے میں بھی، صحت جانے میں بھی۔ بڑے بڑے پہلوان ہیں، کوئی بیماری لگی ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئے، 2 منٹ لگتے ہیں انسان کو تباہ ہونے میں، پھر بھی اکڑتا ہے میں یوں میں یوں میں یوں۔ تو قارون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، قوم نے، ان کی قوم نے کہا لا تفرح، اتراؤ مت، ان اللہ لا يحب الفرحین۔ یاد رکھو، اگر کسی کو اللہ نے دولت دی ہے، وہ اچھی گاڑی میں گھومتا ہے، اس کے ساتھ نوکر چاکر ہوتے ہیں، تو یہ عمل شریعت میں ناجائز نہیں ہے۔ بعض لوگ نا شریعت کو سمجھتے نہیں ہیں اور ہر جگہ فٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں قرآن کی آیتیں۔ اترانا کسے کہتے ہیں؟ یہ میں نے آپ کو بتا دیا، محض خادم کثرت سے رکھنا، خدمت گزار۔ اگر اللہ نے آپ کو پیسہ دیا تو آپ خادم رکھ سکتے ہو، 10 خادم رکھو، آپ خادم بھی رکھو، گاڑی بھی اچھی رکھو، کپڑا بھی اچھا پہنو، لگژری لائف اسٹائل اختیار کرو۔ تو اللہ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونا یہ تکبر نہیں ہے، اللہ کی نعمتوں پہ اترانا یہ کیا ہے؟ تکبر ہے۔ علماء نے مسئلہ بیان کیا ہے، فقہا نے، کہ اگر کوئی شخص کسی مالدار گھرانے کی خاتون سے شادی کرتا ہے، جس خاتون کے گھر میں
خود کام کرنے کا رواج نہیں ہے. اتنے لگژری لائف اسٹائل ہے ان کا کہ ان کے ہاں نوکر کام کاج کرتے ہیں, عورتیں گھر کے کام نہیں کرتی. تو فقہا نے لکھا ہے کہ اگر ایسے گھرانے سے آپ بیوی لے کر آئے تو آپ اس سے گھر کی خدمت نہیں کرا سکتے, بلکہ آپ کو اس کے لیے نوکر کا انتظام کرنا پڑے گا. کیوں؟ قرآن کہتا ہے آشروہن بالمعروف, عرف کے مطابق ان سے پیش آؤ. تو ان کا عرف یہی ہے کہ ان کے ہاں کام, پیسہ اللہ نے زیادہ دیا ہے تو بھائی وہ کہتے ہیں ہمیں پیسہ ہے تو ہم کیوں پکائیں روٹی, ہم نوکر رکھ لیں گے. تو یہ جائز ہے اس میں, اگر ہو پیسہ نہیں ہے تو خامخواہ میں شو بازی کی کوشش نہ کرو, قرضے لے لیکن صرف دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہم لوگ اصل میں بہت اعلیٰ خاندان کے ہیں, ہمارے ہاں خود کام نہیں ہوتا, نوکر ہمارے ہاں روٹی پکاتا ہے, نوکر کو دینے کے لیے تنخواہ ہے نہیں. تو ایسا نہ ہو, شو بازی اچھی چیز نہیں ہے. اگر اللہ نے دیا ہے تو ٹھیک ہے, نوکر رکھے جائیں, ماسیاں رکھی جائیں. ہمارے دوست تھے ایک جامعۃ الرشید میں, ہمارے کلاس فیلو تھے, بہت اللہ نے پیسہ دیا تھا. وہ گاڑی لے کے نکلتے تھے, ہم بھی ان کے ساتھ ہوتے تھے اکثر. گاڑی پنچر ہوئی نا تو یہ نہیں کرتے تھے کہ وہ بھائی نکالو یا خادم کو فون کرو, فوراً گھر سے دوسری گاڑی منگوائی, جہاں بھی ہیں فوراً فون کیا بھائی دوسری گاڑی بھیجو, اس کو لے جاؤ. تو اگر اللہ نے کسی کو مال دیا ہے تو وہ سہولت فائدہ اٹھا سکتے, لیکن وہ ایک حادثے میں شہید ہو گئے, جوان تھے بالکل, ایکسیڈنٹ میں ان کا انتقال ہو گیا, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, بڑے نیک عالم تھے. تو کیا کہہ رہا تھا میں, ہاں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر کوئی لگژری لائف اسٹائل اختیار کرتا ہے تو اس پہ تکبر کے فتوے, کیونکہ لوگ لگاتے ہیں یہ عالم کرولا میں گھوم رہا ہے, یہ لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں. اول تو علماء اکثر اپنی لینڈ کروزر میں نہیں گھوم رہے ہوتے, ٹھیک ہے نا, کسی مرید کی لینڈ کروزر ہوتی ہے, وہ اپنے ساتھ لے کے جا رہا ہوتا ہے, تو اس پہ بھی لوگوں کو اشکال ہوتا ہے کہ لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں, یہ جناب مرغا کھا رہے ہیں. تو اگر وہ اپنی بھی لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں, اگر اللہ نے ان کو پیسہ دیا ہے تو آپ کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے, آپ کو خوشی ہونی چاہیے. ماشاء اللہ بڑی خوشی ہوئی کہ مفتی صاحب کے پاس کیا ہے, لینڈ کروزر ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ خوش ہونا چاہیے, سمجھ رہے. لوگ کہتے ہیں کہ نبی تو گدھے پہ گھوما کرتے تھے, تو ٹھیک ہے پھر گدھے لا کے باندھ دیں یہاں پہ آپ. بھائی اس زمانے کے کا جو سواری تھی, اس زمانے کی جو خوراکیں تھیں وہ نہیں ہیں اب, جو سواری تھی نا خوراکیں تو چلو وہ تو وہی ہیں, وہ تو سارا سسٹم چینج ہو گیا نا. تو نبی نے بھی اپنے دور کے لحاظ سے سواریوں کو اختیار کیا ہے, اور ہم اپنے زمانے کے لحاظ سے سواریوں کو اختیار کریں گے. خیر, تو قارون سے کہا کہ لا تفرا اترامت ان اللہ لا يحب الفریحین وابتغی فی ما آتاک اللہ الدار الآخرہ. ہر پیسے والے کو یہ حکم ہے جو قارون کو دیا جا رہا ہے کہ اللہ نے تجھے جو نعمتیں دی ہیں اس سے آخرت کی فکر بھی کر, کیونکہ پیسے سے جیسے دنیا کے مزے حاصل ہوتے ہیں آخرت کے مزے بھی پیسے سے حاصل ہو سکتے ہیں. سارا دنیا پہ ہی لگا رہا ہے, آخرت کے لیے تو کے لیے بھی تو کوئی ڈپازٹ کر. بھائی اللہ نے آپ کو اتنا پیسہ دیا ہے, اتنے نوکر چاکر سب, تو کچھ حصہ آخرت کے لیے بھی تو رکھو کہ میرے گناہوں کی معافی میں وہ کام آئے. آخرت کے لیے تو کچھ کر ہی نہیں رہا. اور ولا تنسى نصيبك من الدنيا, اور اے قارون یہ مت بھول کہ تو نے دنیا میں رہنا کتنا ہے, جتنا دنیا میں حصہ ہے نا اس کو بھولنا نہیں ہے, وہ بہت تھوڑا سا ہے. دولت تو ہے اتنی مگر عمر لمبی. بھائی آپ ارب پتی بن سکتے ہو, پوری دنیا کی دولت خرید سکتے ہو, مگر عمریں 60-70 سال سے اوپر تجاوز نہیں کرتی, تو کھا تھوڑی سکتے ہو اتنا. کھا تو اتنا ہی, پیٹ بھی اتنا ہی ہے, روٹی بھی دو ہی کھا سکو. اب ایک آدمی کے پاس کروڑوں روپے آ گئے تو کیا کھائے گا وہ؟ بھائی غریب تھا تو ناشتہ ہی نہیں کرتا تھا, ذرا پیسہ زیادہ آ گیا تو پراٹھا کھا لیا اس نے, اور پیسہ آ گیا تو پراٹھے کے ساتھ انڈا بھی ہو گیا, اور کیا کرے گا, بریڈ کھا لے گا, اور کیا کر لے گا بھائی, پیٹ تھوڑی بڑا ہو رہا ہے. تو ایک حد ہے, اس سے آگے نہیں ہو سکتا. تو کہا کہ دنیا میں کتنا رہنا ہے اس کو بھول مت, تو تیری دولت سے ایسا لگ رہا ہے کہ تو ہمیشہ یہاں رہنے کے لیے آیا ہے. کتنی اچھی نصیحت تھی, ذرا سی بھی سینس ہوتی تو فوراً مان لیتا. اور ایک بات یہ بھی کہ
احسن کما احسن اللہ الیک, جیسے اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے تو تو بھی اللہ کی مخلوق پر احسان. تیرے پاس اتنا ہے, یہاں لوگوں کو کھانے کی روٹی نہیں, بنی اسرائیل پہ ظلم ہو رہا ہے, تو بھی کیا کر, اپنی قوم کے لوگوں پہ خرچ کر, آخرت بنا اس سے آخرت. تو جواب میں کیا کہتا ہے, وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. تو جواب میں کہتا ہے, انما اوتیتہ علی علم عندی, یہ میں نے اپنی مہارت اور اپنی محنت سے کمایا ہے. مجھے اللہ نے, میرے پاس دماغ کیسا ہے, خاص دماغ ہے, اس دماغ کو لڑا کے میں نے کیا کیا ہے, تو میں نے کمایا ہے. جو غریب ہے وہ اپنی مرضی سے غریب ہے, میں نے تھوڑی کہا کسی کو غریب بنو. آج مالدار آدمی یہ بات زبان سے کہتا نہیں ہے مگر دل میں ہوتی یہی ہے کہ بھائی وہ نہیں, میں نے ایکچولی وہ ہے محنت نہیں کر سکے, میں نے تو اتنی محنت کی ہے, میں تو ایسا دماغ لڑایا ہے, تو میں اپنا پیسہ کسی اور کو کیوں دوں. حالانکہ محنت بہت لوگ کرتے ہیں, ملتا ہر ایک کو, اگر محنت میں ملتا تو مزدور سب سے مالدار ہوتے ہیں. سب سے زیادہ محنتی کون ہوتے ہیں؟ گڑا کھودنے والے. اور اگر ذہانت پہ ملتا تو بیوقوف تو بیچارے بھوکے مر جاتے. ہم نے, میں نے اپنی زندگی میں زیادہ تر, سب کی بات نہیں کر رہا, زیادہ تر بیوقوفوں کے پاس پیسہ دیکھا ہے. سب نہیں, بہت ذہین لوگوں کے پاس بھی ہوتے ہیں, لیکن زیادہ تر کس کے پاس ہوتا ہے؟ امام شافی نے اسی لیے تو کہا, لو کان بالحیل الغنا لوجدتنی بنجوم اقطار السماء تعلقی لیکن من رزق الحجا حرم الغنا غدان مفترقان ای تفرقی. کہتے ہیں جس, ایسا لگتا ہے, امام شافعی کہتے ہیں جس کو اللہ نے عقل دی ہے اس سے رزق چھین لیا. ٹھیک ہے, جس کے پاس دماغ ہے اس کے پاس اکثر جیبیں بیچارے کی خالی ہوتی ہیں. زدانی مفترقانی, کہتے ہیں ایسا لگتا ہے یہ دونوں ایک دوسرے کی بالکل اپوزٹ ہیں, جمع ہی نہیں ہو سکتے. ہوتے ہیں, لیکن ایک شاعری میں تو تھوڑا مبالغہ کیا جاتا ہے نا کسی بات کو بتانے کے لیے. آگے کہتے ہیں, لیکن نمل رزق ال, ہاں, لو کان بالحیل الغنا لوجدتنی, اگر ہیلے سے محنت سے پیسہ مل جاتا تو مجھے دیکھتے بنجوم اقطار السماء تعلقی, آسمان کے ستاروں پہ پہنچا ہوا ہوتا. یعنی ایک لوگوں کی ایک حالت بیان کر رہے ہیں. آگے بتاتے ہیں کہ پیسہ ملتا ہے قسمت سے. اس کو ایک شعر میں بڑے پیارے انداز سے سمجھایا, فرمایا, اذا سمعت بان مشدودا حوا عودا فاثمر في يديه فصدقي واذا سمعت بان محروما اتى ماء ليشربه فغاض فصدقي. بڑا ٹائٹ شعر ہے. کہتے ہیں جب تم سنو کہ ایک خوش قسمت آدمی تھا, کوئی اسباب نہیں اس کے پاس, کوئی وسائل نہیں, لیکن اس نے کیا پکڑا, ایک ٹہنی پکڑی اور ٹہنی نے اس کے ہاتھ میں پھل دینا شروع کر دیے, تو تصدیق کر دیا کرو, خوش قسمتوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. ان کو پودے لگانے کی ضرورت, کھیتی باڑی کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ جس کام میں ہاتھ ڈالیں وہ پھل دینا, وہ ٹہنیاں ان کے ہاتھوں میں پھل دیتی ہیں. اور کہا کہ وَإِذَا سَمِعْتَ بِأَنَّ مَحْرُومًا أَتَى مَا لِيَشْرَبَهُ فَغَادَ فَصَدِّقِي. اور جب سنو کوئی بدقسمت آدمی ہے جس کے کام اللہ نے ارادہ کیا ہے کہ صحیح ہو گئی نہیں, تو اس کو بیچارے کو پیاس لگی, پانی نظر آیا اور دیکھا کنواں پانی سے کیا ہے, بھرا ہوا, وہ خوش ہو گیا, چلو پانی تو ملے گا, چلو کچھ نہیں مل رہا پانی تو ملے گا. وہ کنویں کے قریب آیا اور پانی اس کو دیکھ کے نیچے ہو گیا. انہوں نے کہا فحققی, اس کی بھی تصدیق کر دیا کرو, بدقسمتوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے, سارے اسباب ہوتے ہیں لیکن ان کو نہیں ملتا. تو یہ سب کس کی دین ہے بھائی؟ اللہ کی. یبسط الرزق لمن یشاء, جس کے لیے چاہتا ہے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے. ویقبض, جس کے لیے چاہتا ہے دروازے بند کر دیتا ہے. جس کو رزق کثرت سے دیتا ہے اس کو بھی آزماتا ہے, اور جس پہ رزق کے دروازے تنگ کرتا ہے اس کو بھی آزماتا ہے. تو یہ بتا دیتا ہے کہ جس کے پاس پیسہ ہے اس کو اتنانے کی ضرورت نہیں, تھوڑے دن میں یہ بھی چھن جائے گا. اور جس کے پاس غربت ہے اس کو بے صبری کی ضرورت نہیں ہے, یہ غربت تھوڑے دن میں ختم. مر جاؤ گے تو پھر نوٹوں کی کفن میں جیب اس لیے تو نہیں ہوتی نا, کفن میں تو کچھ بھی نہیں ہے. قبر کھود کے دیکھو تو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کوئی مالدار آدمی تھا, غریب تھا, آفیسر تھا, چپڑاسی تھا, سب ایک ہی طرح کے کپڑے پہن کے سو رہے ہوتے ہیں, کوئی پتہ ہی نہیں چلتا. کیڑے سب پہ ایک ہی جتنے ہوتے ہیں.
یہ نہیں کہ غریب کی لاش پہ کیڑے زیادہ ہوں گے، دولت مند کی لاش پہ کیڑے کم ہوں گے، کہ یہ آفیسر تھے، ایسا نہیں ہے، کیڑے یہ نہیں دیکھتے، ٹھیک ہے نا. تو اس کو یہ کہا تو وہ جواب میں کیا کہتا ہے، انما اوتیتہ علی علم عندی، بھائی میرے پاس کوئی ایسے ہنر ہے، ایسے فنون ہیں جن کی وجہ سے میں نے پیسہ کمایا. اللہ کو غضب آیا، اللہ نے فرمایا اولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون، اس کو پتہ نہیں ہے کہ تجھ سے بڑے بڑے لوگ اللہ نے ہلاک کر دیے پہلے، ان کے واقعات سے عبرت حاصل کر. فخرج علی قومہ فی زینتی، ایک دن اپنے جاہو لشکر کے ساتھ، اپنی زینت کے ساتھ نکلا کہیں باہر. قال الذین یریدون الحیات الدنیا، وہ لوگ جو لوگوں کی گاڑیاں بنگلے دیکھ کے رالیں ٹپکاتے ہیں نا، وہ کہنے لگے یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، ہائے کاش ہمیں بھی کچھ ایسا، ہمیں تو اس کوئی سالہ پوچھتا ہی نہیں ہے. کہتے ہیں نا لوگ، ایک آدمی ایک محلے میں گیا نا، کہہ رہے شکر ہے میری عزت نہیں ہے اس محلے میں. لوگوں نے پوچھا کیوں، کہہ رہے ورنہ بےزتی ہو جاتی بہت. آج میں نے کام ایسا کیا ہے کہ اگر عزت ہوتی تو بےزتی ہو جاتی. ایسے ایسے لوگ بھی ہیں، عزت ہی نہیں ہے، کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. تو وہ دیکھ کے کیا کہنے لگے، مائیں جب دیکھتی ہیں نا یہ منظر تو چاہتی ہمارا بیٹا بھی کیا بنے، یہ بنے، ایسی عزت، یہ لشکر ہو. تو اللہ فرماتے ہیں قال الذین اوتوا العلم، جن کو اللہ نے علم دیا تھا نا، انہوں نے کیا کہا، جو علماء تھے، ویلکم، تم تباہ ہو جاؤ. اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں، ناس ہو تمہارا، ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا، اللہ نیک لوگوں کو جو آخرت میں بدلہ دے گا وہ اس سے کئی گنا بہتر ہے. اس پہ تو کبھی رشک نہیں آیا کہ یہ اتنی تہجد پڑھتا ہے، یہ اتنی تلاوت کرتا ہے، یہ اتنے صدقات و خیرات کرتا ہے، یہ خیر کے تمام کام کر رہا ہے، آخرت میں کہاں ہو گئی ہے. اس کو دیکھ کے تو کبھی بھی رشک نہیں آیا کہ ہائے کاش ہمیں بھی اللہ ایسی توفیق دے دے، ہائے کاش ہم بھی شریعت پر ایسے چلتے جو اصل ہے. اور یہ جو فنا ہونے والی ہے، جس کا تمہیں پتہ ہے کہ مر جائے گا، ختم ہو جائے گی، اس پہ کیا کر رہے ہو، رالے ٹپکا رہے ہو. تو ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا ولا یلقاها الا الصابرون، اور پھر وہ اہل علم خود ہی کہنے لگے کہ یہ صفت صبر کرنے والوں کو عطا ہوتی ہے. فوراً کسی کی چمک دھمک دیکھ کے جو فوراً پیچھے پڑ جاتے ہیں نا، ان کو اللہ یہ، ان میں یہ خاصیت پیدا نہیں کرتا کہ وہ دینداروں کو دیکھ کے رش کرے. اب ہوا کیا، حدیث میں آتا ہے، یہ قرآن میں تو اجمالی ہے، حدیث میں تفصیل ہے، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کو قارون کو بار بار نصیحت کرتے تھے، زکوٰۃ دو، زکوٰۃ دو، خیال کرو، ظلم مت کرو. تو قارون کو نا چڑ ہو گئی، کس سے؟ موسیٰ علیہ السلام سے. اس زمانے میں بھی بعض لوگوں کو علماء سے چڑ ہو جاتی ہے، جو سیکولر طبقہ ہے نا ان کو بہت زیادہ چڑ ہوتی ہے علماء سے، کیونکہ ان کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ کون ہوتے ہیں؟ علماء ہوتے ہیں. تو وہ بدنامی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. تو اس کو چڑ ہو گئی. اس کمبخت نے کیا کیا، بدبخت نے ایک عورت کو خریدا، جوان عورت، اور اس کو ٹھیک ٹھاک پیسے کی لالچ دی کہ میں تجھے بہت نواز دوں گا، کروڑوں روپے جو بھی اس زمانے کے ہوں گے، تو نے صرف یہ کرنا ہے کہ معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشت، تو نے حضرت موسیٰ پہ زنا کی تہمت لگا دی، بدکاری کی. عورت جب یہ کسی پر فحش تہمت لگاتی ہے نا تو لوگ فوراً یقین کہتے ہیں، یہ تو عورت خود کہہ رہی ہے. یاد رکھو، عورت کی تہمت پر یقین کرنا جائز. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عورت ہمیشہ غلط تہمت لگاتی ہے، مگر خواتین تہمت لگانے میں جب کسی سے دشمنی ہو جائے نا تو سب سے بڑا حربہ عورت کے پاس کیا ہوتا ہے، کسی پر فحش تہمت، کہ اس سے میرے سے تعلقات ہیں، اس کے ناجائز تعلقات ہیں، اور اس نے میرے سے یوں کیا اور ایسے کیا. تو لوگ فوراً یقین کر لیتے ہیں، یقین نہ بھی کریں تو بہرحال مخمصے میں کہتے ہیں کچھ چکش تو ہے، کیا کہتے ہیں، کچھ چکر تو ہے. اسی وجہ سے قرآن نے جہاں عورتوں کی بیعت کا تذکرہ کیا، وہاں یہ بھی کہا کہ نبی سے کہ جب عورتوں کو بیعت کرو تو ان سے اس پر حلف لو کہ ہم کسی پر بری تہمت، بولو بھائی، نہیں لگائیں گے. تو یہ کیا ہوا کہ وہ اس نے، تو لوگوں کو ظاہر ہے یقین آ جاتا ہے کہ وہ عورت کہہ رہی ہے، اور بنی اسرائیل تھے بھی تھوڑے سے نالائق تو تھے، وہ جو کامل ایمان والے تھے وہ تو یقین نہیں کرتے کہ بھائی پیغمبر ایسا نہیں کر سکتے، لیکن کچھ تو کچھ چکر میں تو پڑ جاتے ہیں نا.
تو وہ عورت کو جب لایا گیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی آئے, تو پھر اس عورت, جب حضرت موسیٰ پہ اس عورت کی نظر پڑی تو وہ ڈر گئی, اس کو خوف پیدا ہو گیا کہ میں اتنے لاکھوں روپے کروڑوں روپے لے رہی ہوں مگر میں کس پہ تہمت لگا رہی ہوں, میرا بنے گا کیا قیامت کے دن. اللہ نے اس کے دل میں خوف پیدا کر دیا اور وہ تہمت لگانے سے باز آ گئی, اور اس نے بتا دیا کہ مجھے قارون نے پیسے دیے تھے جھوٹی تہمت لگانے کے. حضرت موسیٰ کو غضب آیا, اسی وقت بد دعا کی قارون کے لیے کہ اللہ تو اس کو کیا کر دے ہلاک. وہیں قارون اپنے خزانوں سمیت زمین میں دھسنا شروع ہو گیا, اور حضرت موسیٰ کو پکارتا رہا کہ اے موسیٰ معاف کر دے, معاف کر دے, معاف کر دے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں, دستہ دستہ بالآخر پورے خزانوں کے ساتھ جب وہ دھس رہا تھا زمین میں, تو وہ جو لوگ کل کہہ رہے تھے نا, قرآن کے الفاظ ہیں, کہہ رہے تھے کہ ہائے کاش ہمارے پاس بھی ایسا ہوتا, وہ کہنے لگے وہی کن اللہ یبسط الرزق لمن یشاء, اور بھائی اللہ جس کو چاہے رزق دے دیں, جس کو چاہے غریب بنا دیں, ہمیں یہ پیسہ نہیں چاہیے. لولا امن اللہ علینا, کہتے ہیں اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں اتنی دولت نہیں دی. اب دیکھو کیسی رپورٹیں آ رہی ہیں, علماء جب سمجھا رہے تو سمجھ میں نہیں آ رہا, جب منظر دیکھا نا دھستا ہوا کہ وہ چیخ رہا ہے کہ اے موسیٰ معاف کر دے, اور وہ زمین میں دھستا جا رہا ہے, تو کہنے لگے کہ وہی کا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, وہی کا لولا امن اللہ علینا لخسف بنا, اللہ کا احسان نہ ہوتا تو ہم پہ بھی عذاب آتا. انہ لا یفلح الکافرون, اللہ کا انکار کرنے والے کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے. اب بعض لوگ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ اللہ کو پکارتا تو اللہ توبہ قبول کر لیتا, حضرت موسیٰ کو پکارا تو حضرت, یہ غلط ہے. یہ کیا ہے, یہ اس میں پیغمبر کی کیا ہے توہین. حضرت موسیٰ کو پکارنے کا مطلب یہی تھا کہ آپ کی بد دعا سے ہو رہا ہے تو آپ اللہ سے کہیں کہ مجھے بچا لے, جبکہ حضرت موسیٰ نے ارادہ کیا کہ اب بچانے کا نہیں ہے. اور پیغمبر اپنی قوم کے بہت خیر خواہ ہوتے ہیں, اس لیے یاد رکھو کہ بد دعا دینا ہر صورت میں غلط نہیں ہے. جب بہت زیادہ کسی کو ستایا جائے اور حدود کو توڑ دیا جائے تو بد دعا دینا ایسی صورت میں جائز ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں ہمارے نبی نے کبھی بد دعا نہیں دی, ایسا نہیں ہے. ہمارے نبی نے حتی الامکان صبر کیا ہے, طائف میں پتھر کھا کے بھی بد دعا نہیں دی, لیکن بعض مواقع پر آپ نے بھی بد دعا کی ہے. بہت زیادہ معاملہ ہوا اور آپ کے صحابہ کو قتل کر دیا دھوکے سے, تو آپ نے باقاعدہ قنوت نازلہ پڑھی ہے پھر. تو اس لیے اگر کوئی کسی کے خلاف بہت سخت مجبوری میں آ کے بد دعا کرتا ہے تو یہ تقوی کے خلاف نہیں ہے. ایک صحابی رسول تھے, ان پر کسی عورت نے, مجھے ان صحابی کا نام ذہن سے نکل گیا, ان پر کسی مرد نے کچھ بری کوئی تہمت لگائی تھی, تو ان صحابی نے بد دعا کی, بصرہ میں تھے غالباً وہ, کہ فوراً اس کے اس شخص کے خلاف بد دعا کی, اس نے بھی ایسے کسی جھوٹی تہمت لگائی, گناہ کی طرف منسوخ کیا. تو وہ بندہ صبح اٹھا, اس کی بینائی چلی گئی بد دعا کی وجہ سے نا. لوگ آئے ان صحابی رسول کے پاس اور کہا کہ آپ اس کے لیے دعا کر دیں کہ اس کی بینائی واپس لوٹ آئے. ان صحابی نے کہا کہ اللہ نے میرے ساتھ یہ انعام کیا ہے کہ میری بد دعا کو فوراً قبول کر لیا, تو میں اب اللہ کی اس رحمت سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. یہ تو اللہ نے مجھے عزت دی ہے کہ ادھر بد دعا کی ادھر قبول ہو گئی. تو ہر ایک کا جو سوچنے کا انداز ہے نا, وہ کیا ہوتا ہے, مختلف ہوتا ہے. تو یہ بھی اللہ کی محبت میں ہی کر رہے ہیں, بھائی اللہ نے مجھے ایک چیز دے دی, میری برات ایسے اعلان کر دیا, پوری دنیا کو دکھا دیا کہ میں صحیح ہوں, اور فوراً بد دعا قبول کر کے اس کو اندھا کر دیا. تو یہ تو اللہ نے میرے ساتھ اکرام کیا ہے, میں کیسے اس سے پیچھے ہٹوں. تو یہ ہر ایک کا سوچنے کا انداز کیا ہوتا ہے, مختلف ہوتا ہے. بعض دعا کر کے واپس بھی نہیں بھی آ جاتی اگر وہ دعا, یہ بھی ٹھیک تھا. تو وہ جو بھی اہل اللہ ہیں وہ خود بہتر فیصلہ کرتے ہیں اس موقع پر کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے یا بد دعا. لیکن بہرحال ہمارے نبی کی سیرت میں برداشت کا پہلو بہرحال غالب ہے. یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں میں بد دعائیں, اور خواتین کی بد دعائیں اللہ بچائے, شکر ہے قبول نہیں ہو رہی. بچوں کو بد دعائیں, تیرا ناس ہو منوس, تیری گردن دبا دوں, مروڑ کے پھینک دوں, دھمکیاں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کو منع کیا ہے اولاد کو بد دعا دینے سے. قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے اولاد, ماں باپ کی دعائیں جیسے اولاد کے حق میں بہت جلدی قبول ہوتی ہیں, تو بد دعائیں بھی بہت جلدی. وہ حدیث میں واقعہ ہے نا, وقت کافی زیادہ ہو گیا, وہ واقعہ سناتا.
تو جلدی سے سنا دیتا ہوں تھوڑا سا چار پانچ منٹ میں, یہ واقعہ تو ختم ہو گیا قارون کا. حدیث میں آتا ہے قارون قیامت تک دھستا رہے گا زمین میں, ابھی بھی دھس رہا ہے وہ, چلتا چلا جائے گا چلتا چلا جائے گا. اللہ اس عذاب سے ہم سب کو بچائے. تو حدیث میں آتا ہے کہ ایک بزرگ تھے پچھلی امتوں میں, نماز پڑھ رہے تھے, ان کی ماں نے ان کو نماز کے دوران بلایا. وہ پریشان ہو گئے کہ ایک طرف میری نماز ہے اور ایک طرف ماں, ماں کا تو پکار کا جواب دینا ہے. کیسے تقویٰ تھا دیکھو پہلے لوگوں میں, آج نماز میں نہیں ہوتے, ٹی وی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ماں پکارتی ہے جواب, بہت بڑا جرم ہے. یاد رکھو اپنی اولاد کو سمجھاؤ یہ کہ ماں یا باپ میں سے جب کوئی پکارے آپ کو جواب دینا ہے گونگا بہرا بن کے, بولو بھائی نہیں بیٹھنا. موبائل میں لگی ہوئی ہے بیٹی, واٹس ایپ دیکھ رہی ہے, ماں بلا رہی ہے کہ جواب ہی نہیں دے رہی ہے. بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑی بدتمیزی ہے, بہت بڑی بے اکرامی ہے یہ. تو بزرگ تھے نا تبھی تو ڈر گئے کہ نماز ہے اور کون پکار رہا ہے, ماں پکار رہی ہے. اب کنفیوز ہو گئے کہ یار ایک طرف نماز ہے, مسئلہ معلوم نہیں تھا کہ نماز توڑوں تو اللہ ناراض ہو سکتا ہے, نماز نہیں توڑوں تو کیا ہوگا, ماں نہ. تو ماں نے فوراً بد دعا دی, جواب نہیں دیا نا انہوں نے, تو اللہ کرے تجھ پر کوئی کسی عورت کی کیا لگے, تہمت لگے. کتنی بڑی ہو خواتین کی زبانیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا نا کہ عورتیں جہنم میں مردوں سے زیادہ ہوں گی, اس کی بڑی وجہ کیا ہے, زبان. چھوٹی چھوٹے معاملات کو بہت کیا کر دیتی ہیں, بڑا بنا دیتی ہیں, بہت بڑا, لان تان بہت کرتی ہیں. بار بار کہتا ہوں جو بیان سن رہی ہیں وہ نہیں, ان کے علاوہ وہ بھاگ جائیں گی, بھائی بولیں گے کیا بول رہے. تو اب کیا ہوا کہ وہ جب بزرگ پہ تہمت لگی ہے, وہ جب بد دعا دی انہوں نے, کچھ وقت کے بعد کیا ہوا, ایک عورت کے بچہ پیدا ہوا جو بغیر باپ کے یعنی زنا سے. اب لوگوں نے اس کو پکڑ لیا, بھائی تیری تو شادی نہیں ہوئی, تجھے بچہ کیسے پیدا ہوا. تو اس نے فوراً تہمت لگا دی اس بزرگ پہ, جھوٹی تہمت. اس یہ جو صوفی بنا پھرتا ہے نا, اسے نماز روزے میں لگا ہے ہر وقت, یہ ہے لوگوں نے, لوگ میں سینس تو ہے نہیں کہ بھائی کوئی بھی دشمنی میں لگا سکتا ہے, کوئی بھی اپنے اصل مجرم کو بچانے کے لیے بھی کسی پہ کوئی دشمنی نہیں ہوتی, لیکن اصل جو ہے نا اس سے تو دوستی ہے, وہ بچ جائے. ان کو پکڑ کے ان کی عبادت گاہ کو گرا دیا, اور جو ان کو توہین کر سکتے تھے کرے, وہ بےچارے بڑے, ان کو یاد آیا کہ یہ کیا تھا, میری ماں کی بد دعا. حدیث میں آتا ہے کہ بچپن میں کوئی بھی نہیں بولتا سوائے تین بچوں کے, ان میں ایک یہ بھی تھے. جب بہت زیادہ ہو گیا تو اللہ کو ان پہ ترس آیا, تو ماں کی گود میں بچے نے گواہی دی کہ میں اس کا بیٹا نہیں ہوں. پھر ایک شخص کا بتایا کہ وہ ہے جس نے زنا کیا ہے میری ماں کے ساتھ. پھر لوگوں نے اور زیادہ عقیدت میں ہاتھ پاؤں چومنا اور کہا کہ ہم سونے کا بنا دیں گے آپ کا محل. انہوں نے کہا نہیں سونے کا نہیں, مجھے مٹی کا ہی بنا دو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ماں کی بد دعا کا اثر, بولو بھائی, بہت جلدی ماں کی بد دعا کا اثر ہوتا ہے. تو اس طرح پتہ چلتا ہے کہ ماں کی دعا کا اثر بھی جلدی ہوتا ہوگا یقیناً. تو اس لیے والدین کو خوش کر کے ان کی دعائیں لینی چاہیے, اور والدین کو چاہیے اگر کبھی اولاد سے کمی کوتاہی ہو گئی ہے تو بد دعا, بہت بڑا جرم ہے یہ. اس سے ماں باپ کو بھی سزا ملے گی کہ اتنی سی بات پہ بد دعا دی کیوں تم نے. تو اسی وجہ سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی نے اس حدیث سے استدلال کیا کہ نفل نماز اگر آپ پڑھ رہے ہیں اور والدین آپ کو پکاریں تو نماز توڑ کر ان کا جواب دینا چاہیے. ٹی وی دیکھتے ہوئے جواب دینا کیوں واجب نہیں ہوگا, واٹس ایپ پہ بیٹھے ہوئے کیوں واجب نہیں ہوگا. بے شک آپ وہ بات نہ کریں, آپ کچھ عذر کر لیں کہ میں مصروف ہوں, یہ ہوں, لیکن گونگے بن کے بہرے بن کے نہ بیٹھیں. اور یہی حکم باپ کا بھی ہے, ماں کا بھی ہے, دادا کا بھی ہے, نانا کا بھی ہے, دادی کا بھی ہے اور نانی کا بھی ہے. دادا دادی نانا نانی میں سے کوئی آپ کو پکارے تو آپ دیکھو, پولیس والا آپ کو بلائے نا, آپ کے لیے جانا واجب نہیں ہے, وہ خود ہی اٹھا کے لے جائے گا آپ کو. آپ کے لیے جواب لبیک کہنا واجب نہیں ہے, خود ہی اگلی کال پہ آپ کو موبائل آئے گی اور اٹھا کے لے جائے گی. دادا بیچارہ اٹھا نہیں سکتا آپ کو, وہ بوڑھا آدمی ہے. اس لیے
ان کے احسانات بھی زیادہ ہیں. تو دادا دادی نانا نانی, اسی طرح پردادا پردادی پرنانا, یہ سب جتنے بھی آپ کے آبا و اجداد ہیں نا, ان میں سے کوئی بھی پکارتا ہے تو آپ کو اس کا جواب دینا واجب ہے, کیونکہ ان کی توہین شریعت کسی بھی صورت میں برداشت. اب سوچو اس توہین کو برداشت نہیں کیا گیا کہ چپ رہو, تو جا کے ان سے بدتمیزی والی توہین کو کیسے برداشت کرے گی شریعت کہ جھڑک کے بات کر رہے ہو ان سے, ان کو یوں کر رہے ہو. یہ جو غیر مسلم قومیں ہیں نا, ان میں بالکل احترام نکل گیا. مجھے لوگ بتاتے ہیں نا, مختلف ملکوں سے لوگوں کی کالز آتی ہیں, بتاتے ہیں ہندوستان میں بھی ہندوؤں میں یہ جو سسٹم ہے نا تباہ ہو گیا بالکل. پہلے ہندوؤں کا بھی فیملی سسٹم کچھ اچھا تھا, کچھ تھوڑا سا بوڑھوں کا احترام تھا, وہاں بھی کیا ہو گیا ختم. تو اللہ کے بندو ہم مسلمان ہیں, ہمارے پاس تو اللہ کی کتاب ہے, ہمیں اس کتاب کو فالو کرنا ہے. گھر میں کوئی بوڑھا ہے دادا دادی تو صرف اس کی کیئر نہیں کرنی ہے, لوگ سمجھتے ہیں صرف اس کا علاج معالجہ کرنا ہے, اس کو عزت دینی ہے. کیسے سمجھائیں یار, اس کو کیا کرنا ہے, عزت دینی ہے. عزت لوگ کرتے ہیں کہ بھائی دادا بیمار ہیں تو چلو ٹھیک ہے, ایک لگا دیا ایک نوکر گیا, دیکھو ان کا ذرا پیمپر ممبر چینج کر دیا کرو, اتنا کافی نہیں ہے. اس کو کیا کرنی ہے, عزت دینی ہے. وہ بات کر رہا ہوں تو بیٹھ کے آرام سے سننی ہے, چاہے سمجھ میں آئے نہ آئے. تو یہ بڑا مسئلہ ہے کہ آج گھر میں بوڑھوں کی عزت ختم ہو گئی ہے, یہ بہت خطرناک بات ہے, اس پر اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور یہ عذاب کم ہے کہ پھر اپنے بچے نہیں پوچھتے, پھر ایسے پڑے ہوئے ہوتے ہیں بوڑھے. اولڈ ہاؤس ہمارے ملک میں بھی کھلنا شروع ہو گئے, جہاں اولاد نے اپنے بوڑھے والدین کو چھوڑ دیا اور دادا دادی تک تو نوبت ہی نہیں آ رہی. شادیاں اتنی دیر سے ہوتی ہیں, دادا بننے سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں, یہ بھی ایک بڑا عذاب ہے ہمارے ملک میں. خاندان پورا مکمل ہی نہیں ہوتا کہ پہلے ہی دنیا سے, جو ابا ہے وہ دادا لگ رہا ہوتا ہے. ابا تو جوان ہوتا ہے. کچھ دن پہلے ایک صاحب آئے, میں نے کہا یہ آپ کے چھوٹے بھائی کی عمر کتنی ہے, انہوں نے کہا بھائی نہیں بیٹا ہے میرا. میں نے کہا جی السلام علیکم. میرا یہ فائدہ ہوتا ہے کس کا, جلدی شادی کا. بیٹے جوان ہو, جوانی میں تو بچے پالے جاتے ہیں, بڑھاپے میں تو آپ اس قابل ہوتے ہو کہ بچے آپ کو پالیں, اس وقت آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پال رہے ہوتے ہو. تو یہ سارا فیملی پلاننگ نے کیا کر دیا ہے, تباہ کر دیا معاشرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے سورت میں جو کچھ پڑھا سنا, اللہ ہمیں سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اعلانات سن لیں, بھائی سہیل کو کینسر ہو گیا, اللہ خیر کرے, دعاؤں کی درخواست ہے. کون سے بھائی, بھائی یہ جو اپنے والے سہیل ہیں, بہرحال جو بھی سہیل صاحب ہیں, والد والدہ دین کا کام نہیں کرنے دیتے, رکاوٹ کرتے ہیں, کیا کریں, کام کریں مگر ان سے لب و لہجہ اچھا رکھیں. میری ایک دام, ایک تو اردو کی رائٹنگ کا بیڑا غرق ہو گیا ہے یار, اللہ کے بندو اردو کی رائٹنگ تو اتنی خوبصورت زبان ہے, اتنا خوبصورت رسم الخط ہے, پتہ نہیں کیا کیڑے مکوڑے بنا کے لے آتے ہیں. ڈاکٹر انجینئروں کی بات کر رہا ہوں, سیکھ اسکولوں میں سکھا ہی نہیں رہے ہیں, رائٹنگ تو اچھی کر لو یار. دکان کو پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے, فکس پرائز کی دکان ہے. لوگ کہتے ہیں فکس پرائز رکھنا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے بھائی آپ کی مرضی, جس چیز کی جو پرائز رکھیں. ہر مال دو دو روپیہ, پٹھانی والا لگتا ہے ہر مال بیس بیس روپیہ, بیس صدر میں دیکھو. فیس پہ دانے نکلتے ہیں جس کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, ہلکا سا خون نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا, خون نکل کے جب اپنی جگہ سے بہ کے دوسری جگہ چلا جائے گا پھر جا کے وضو ٹوٹے گا. اور فیس پہ جو دانے نکلا کریں اس کو پھوڑا نہ کریں, ہمیشہ کے لیے نشان پڑ جاتا ہے. یہ جو ہے نا ایلو ویرا گھی کوار, یہ بڑی خاندانی چیز ہے, اس کا پودا اپنے گھر میں لگائیں. جن کو فیس پہ دانے خارش کھجلی یہ چیز ہوتی ہے نا, تو وہ اس کا پیسٹ بنا کے منہ پہ لگا لیں تھوڑی دیر کے لیے, پھر دھو لیں, تو اس سے وہ جراثیم مراثیم کیا ہوتے ہیں. اور یہ جو کریمیں مارکیٹ میں آ رہی ہیں نا فیس کو فریش کرنے کے لیے, یہ فیس کا بیڑا غرق کر رہی ہیں. ایک ڈاکٹر کی بات بتاؤں, بہت بڑے ڈاکٹر ہیں, انہوں نے یہ بات کہی, میں نے خود براہ راست سنی ہے, کہ جو بھی چیز کھانے پینے کی جس کا ایڈورٹائز آ رہا ہے وہ نہ کھاؤ. نہیں یاری بات, ہر وہ چیز جس کا ٹی وی پر یا اخبار میں ایڈورٹائز آ رہا ہے کہ یہ صحت کے لیے بہت اچھی ہے کھائیں, وہ کیا کرو نہیں کھاؤ. ٹھیک ہے نا, کوئی آپ کی صحت کے لیے کوئی ایسی کمپنی اب تک وجود میں نہیں آئی ہے جو لوگوں کو صحت میسر کرنے میں کی کوشش میں لگی ہوئی ہو. جتنی کمپنیاں بنتی ہیں پیسہ کمانے کے لیے,
کیونکہ صحت کے لیے جو چیزیں ہوتی ہیں ان میں وہ ذائقہ بسا اوقات نہیں ہوتا، سمجھ رہے ہو نا؟ تو ٹیسٹ گین، اب دیکھو ملائی، جو بلائی ہم کھاتے ہیں، جو پیکنگ کی بلائیاں ہیں ان میں ذائقہ اچھا ہوتا ہے، جو آپ بھینس کے دودھ سے اوپر اتارتے ہو اس میں ذائقہ ہوتا ہے، وہ ذائقہ نہیں ہوتا. تو یہ جو کمپنیاں ہیں نا، یہ پیسہ کمانے کے لیے ہیں، یہ آپ کو صحت دینے کے لیے، صحت تو ڈاکٹر نہیں دے رہا آپ کو. آج کل اللہ ماشاء اللہ چند جو بیان میں بیٹھے ہوئے ان کے علاوہ ڈاکٹر جو ہے، صرف وہی جو ڈاکٹر ہے وہ آپ کے ساتھ خیر خواہ نہیں ہے. تو کمپنیاں آپ کو جناب ایسی کریمیں دیں گی جس سے آپ کی جلد اچھی ہو جائے، وہ صرف شادی میں جانے کے لیے اچھی ہوتی ہے. کریم لگائی آپ نے ولیمے میں، گئے لوکن، واہ بھائی ماشاء اللہ بڑی بڑے نور آیا ہوا ہے. دو دن کے بعد وہ نور شارٹ، جو پہلے سے زیادہ بھی جو نحوست تھی نا معذرت کے ساتھ، نور بھی گیا اور پہلے سے زیادہ نحوست. شیمپو، میں الحمدللہ کبھی شیمپو میں نے الا ماشاء اللہ ہمیشہ صابن سے نہاتا ہوں. اسی وجہ سے میرے بال اب تک کالے ہیں، میرے جتنے بھائی ہیں ان کے بال دیکھو، میرے ابھی تک کوئی کالا کور نہیں لگا رہے، سب کالے بال ہیں میرے. تو میں نے کبھی شیمپو نہیں لگایا. یہ شیمپو وقتی طور پر ریشمی بال اور یہ یوں، ایسا آدمی کہتا ہے واہ بھائی واہ، اس کے بعد اس کی عادت، اس میں کیمیکل ہوتے ہیں، اس کی عادت پڑتی ہے آپ کو. نہیں لگائیں گے تو جیسے اسپرے آ رہا ہے نا، یہ جو آپ کھیتوں میں اسپرے کرتے ہیں، ان اسپرے جو اسپرے ہے نا، انہوں نے ہماری کھیتیوں کا کیا کر دیا ہے، بیڑا غرق. اب اگر وہ اسپرے نہیں کرے تو کھیتی پیدا ہی نہیں ہوتی. تو اپنے آپ کو ان مصنوعی چیزوں کا عادی، بولو بھائی، مت بناؤ. تو اگر یہ جو خاص طور پہ خواتین کے ساتھ مسائل ہوتے ہیں، یہ ایلو ویرا ہے، اسی کی جیل ہے، اسی کی جیل کی دوائیں بنتی ہیں، وہ لے لیتے ہیں. ارے بھائی یہی اللہ نے پیدا کر دیا، اسی کو لگا لو، ٹھیک ہے. یہی کمپنی میں جائے گی، اس میں دو تین چیزیں وہ اپنی طرف سے ملائیں گے اس کو سیو کرنے کے لیے، کیمیکل ڈال دیں گے، پھر وہی 10 گنا زیادہ قیمت پہ بیچیں گے. وہ لگا رہے ہیں لوگ جس میں سائڈ افیکٹ بھی ہیں. اور جو اللہ نے اتنا آسان رکھ دیا، یہ ایلو ویرا امریکہ میں اتنا مہنگا ہے، کسی نے بتایا کہ کوئی تجارت کرنا چاہتا ہے نا، ایلو ویرا کے جیل بنا بنا کے ایکسپورٹ کرنا شروع کر دے. اور ہمارے ہاں یہ جگہ جگہ ہوا ہوا ہوتا ہے. اس دن میں احسن آباد سے گزر رہا تھا، ایک آدمی نے اتنے ایلو ویرا کے پودے لا کے پھینکے، بولے یار یہ میں نہیں، میں نے اٹھا لیے وہ. میں نے کہا لے بھائی، میں نے اپنے سب بچوں کو لے جا لا کے نا چمچے سے بھر بھر کے کھلا دیے. میں نے کہا کھا لو، کیونکہ یہ اس میں بڑے پروٹین ہوتے ہیں، بچوں کے لیے بہت مفید ہے یہ. تو اس طرح کی قدرتی چیزیں استعمال کر لیں. شیمپو ویمپو کی بجائے سر میں دہی لگا لیں معذرت کے ساتھ، صحیح ہے نا، اپنے خرچے پہ انڈا ونڈا لگا لیں. تو شیمپو بھی کر لیں تو کر لیں، گھر میں پھٹے بازی نہ کریں جا کے. وہ ایسا ہوتا ہے خواتین کے فون آتے ہیں، میاں نے شیمپو کی بوتلیں توڑ دی آپ کا بیان سن کے. اب اتنا نہ کریں، وہ استعمال اگر کر رہی ہے تو کرنے دیں، اس کو سمجھا دیں بیگم اس سے وقتی فائدہ ہے، باقی فائدہ نہیں ہے. مان جائے ٹھیک ہے، نہیں مانے تو بس چلو لے آؤ شیمپو لے آؤ. کوئی حلال و حرام کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی جنت اور یہ نہیں کہ جو شیمپو نہیں لگائے گا وہ جنت میں جائے گا اور جو شیمپو لگائے وہ کہاں جائے گا، جہنم. اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے یہ. تو کیا بات چل رہی تھی، دیکھو والدہ کا وراثت میں بیٹے اور بیٹیوں کا حصہ کس طرح تقسیم کیا جاتا ہے، اسی طرح جس طرح ابا کی وراثت میں کیا جاتا ہے، بیٹے کا دگنا بیٹی کا آدھا. جلدی دو بھائی. کل بروز پیر بعد نماز عشاء تراویح، کل میرا یہاں بیان نہیں ہوگا. کہاں ہوگا وہ اناؤنس ہم انشاءاللہ فیس بک پہ اپنے پیج پہ، کل میرے 2 بیانات ہوں گے تراویح کے بعد. تو وہ کس وقت ہوں گے، کہاں ہوں گے، وہ میں فیس بک پہ جو میرا پیج ہے نا اس پہ ہم لوکیشن بھی ڈال دیں گے اور ٹائم بھی بتا دیں گے. یہاں کل بیان ہوگا حضرت صوفی فیروز عبداللہ میمن صاحب کے خلیفہ مجاز ڈاکٹر خرم اقبال صاحب دامت برکاتہم تشریف لائیں گے. حضرت فیروز میمن صاحب کے خلیفہ ہیں ڈاکٹر خرم صاحب، کل ان کا یہاں انشاءاللہ، ایک بیان ان کا پہلے ہو بھی چکا ہے، ایک اور بیان ان کا انشاءاللہ ہوگا. تمام حضرات سے شرکت کی استدعا ہے. کل بروز پیر مورخہ 11 جون بعد نماز ظہر انشاءاللہ مفتی طلحہ زبیر صاحب دامت برکاتہم اصلاحی بیان فرمائیں گے. کل ظہر کے بعد بھی بیان ہے مفتی طلحہ زبیر صاحب کا، کافی ہے میرا خیال ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے youtube.com/MuftiTariqMasood کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ.